صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی اور دو تین اہم خبریں بھی اور میں بتا دیں اگر, مگر میر میں جنرل صاحب ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی یہ بڑا تلور کیا ہے, کس قسم کی شفا ہے اس میں جو یہ آ کے شکار کر کے اس کو؟ نہیں شفا نہیں ہے قاضی صاحب. جی جی قاضی صاحب اگر آپ ایک منٹ کے لیے مجھے اجازت دیں میں بتا دوں تلور کیا کرتا ہے پلیز, کیونکہ شاید آپ نہ بتائیں اور جنرل صاحب جو ہیں وہ بھی اس پہ شاید تبصرہ نہ کریں. میں فرسٹ ہینڈ انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ یہاں پہ آ کے جو تلور کھاتے ہیں تو یہ تلور جس جن مقاصد کے لیے کھاتے ہیں وہ مقاصد پورے کرنے کے لیے پھر یہ یہاں پہ کچھ اور کام بھی کرتے ہیں, اور یہی اس لیے میں نے غیرت اور عزت کی جو بات کی ہے اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. یہ یہاں پہ جو ہے نا ہمارے جو ان کے جو میزبان ہوتے ہیں پاکستانی میزبان وہ صرف ان کے لیے تلور کے شکار کا بندوبست نہیں کرتے بلکہ اپنی عزت اور غیرت کے شکار کا بندوبست بھی کرتے ہیں, کیونکہ شاید آپ نہ بتائیں اور جنرل صاحب جو ہیں وہ بھی اس پہ شاید تبصرہ نہ کریں. میں فرسٹ ہینڈ انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ یہاں پہ آ کے جو تلور کھاتے ہیں تو یہ تلور جس جن مقاصد کے لیے کھاتے ہیں وہ مقاصد پورے کرنے کے لیے پھر یہ یہاں پہ کچھ اور کام بھی کرتے ہیں, اور یہی اس لیے میں نے غیرت اور عزت کی جو بات کی ہے اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. یہ یہاں پہ جو ہے نا ہمارے جو ان کے جو میزبان ہوتے ہیں پاکستانی میزبان وہ صرف ان کے لیے تلور کے شکار کا بندوبست نہیں کرتے بلکہ اپنی عزت اور غیرت کے شکار کا بندوبست بھی کرتے ہیں.